अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। जब हम बात करते हैं तवील फासले तक दुरुस्त हमला करने वाले हथियारों की तो टामाहाक का नाम सबसे पहले आता है। लेकिन अब तुर्की ने भी अपना टामाहाक बना लिया है और इसका नाम है गेज़गिन क्रूज मिसाइल, जिसकी रेंज 1000 किलोमीटर से भी ज़्यादा है और ये मशरकी बहिरा रूम से लेकर शुमाली अफ्रीका तक की ताकत के मामलात को बदल कर रख देगा। क्या आप जानते हैं कि इस मिसाइल की खास बात क्या है? ये महज एक मिसाइल नहीं बल्कि तुर्की का ऐलान है कि अब वो बड़े खिलाड़ियों की सफ में आ चुका है। तो चलिए जानते हैं कि गेज़गिन क्या है और ये क्यों खास है। तो दोस्तों, ये कोई आम रॉकेट या बैलिस्टिक मिसाइल नहीं है। क्रूज मिसाइल एक ऐसा पुरकशिश हथियार है जो फजा में एक मखसूस क्रूजिंग आल्टीट्यूड पर परवाज करता है। यानी ये ज़मीन से बिल्कुल नीचे जाकर दुश्मन के रडार को चकमा दे सकता है। ये अपने टारगेट की तरफ ऐसे जाता है जैसे कोई छोटा बगैर पायलट का जहाज उड़ रहा हो। और सबसे खतरनाक बात यह है कि ये अपने रास्ते में मौजूद पहाड़ों, वादियों और मौसम को देखते हुए अपना रास्ता बदल सकता है, जिसे टेरियन कंटोर मैचिंग कहते हैं। गेज़गिन मिसाइल की लंबाई तकरीबन 6 मीटर है और इसका वजन तकरीबन 1.5 टन है। ये जिस वार हेड को लेकर परवाज करता है वो 300 से 500 किलोग्राम तक हो सकता है। इसका मतलब है कि ये दुश्मन के इंतहाई सख्त और गहरे बंकरों को भी तबाह करने की सलाहियत रखता है। और दोस्तों, जब मैं रेंज की बात करता हूं तो दिल थाम लें, क्योंकि ये मिसाइल 800 से 1200 किलोमीटर तक के अहदाफ को निशाना बना सकता है। इसका मतलब है कि तुर्की अब अपनी सरहदों पर बैठकर दुश्मन की गहराई में जाकर वार कर सकता है, बगैर किसी फाइटर जेट को खतरे में डाले। यहाँ पर एक बहुत दिलचस्प मिसाल देता हूँ ताकि आपको इसकी अहमियत समझ आ सके। फर्ज करें कि कोई दुश्मन मुल्क है जिसने अपने अहम कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स, एयर डिफेंस सिस्टम्स और न्यूक्लियर रिसर्च रिएक्टर्स को अपने मुल्क के ऐन मरकज में बना रखा है ताकि वो महफूज रहें। आम हालात में इन्हें तबाह करने के लिए आपको एयर सुपीरियरिटी हासिल करनी पड़ती, फिर फाइटर जेट्स भेजने पड़ते जिन्हें दुश्मन की एयर डिफेंस मार गिराए तो पायलट्स की जान भी जाती। लेकिन गेज़गिन जैसे क्रूज मिसाइल के साथ आप अपनी बहरिया के जंगी जहाज से, अपनी आबदोज से या अपनी ज़मीनी गाड़ी से एक बटन दबाकर ये मिसाइल दाग देते हैं। ये मिसाइल सतह समंदर से बमुश्किल 50 मीटर की बुलंदी पर उड़ता हुआ दुश्मन के रेडार की लहरों से बचता हुआ खामोशी से जाकर इसके सबसे कीमती असासे को तबाह कर देता है। यह है एक क्रूज मिसाइल की असल ताकत। तुर्की ने इस मिसाइल के इंजन पर बहुत मेहनत की है। शुरू में ये अफवाहें थी कि तुर्की फ्रांसीसी कंपनी सैफरॉन के साथ मिलकर इंजन बना रहा है, लेकिन अब खबरें ये हैं कि एक तुर्क कंपनी ने अपना मुकामी तौर पर तैयार करदा एक जदीद टर्बोजेट इंजन इसमें लगाया है, जिसका नाम KTJ 3200 है। ये एक इंतहाई कॉम्पैक्ट लेकिन ताकतवर इंजन है जो इस मिसाइल को आवाज़ की रफ्तार से भी तेज़ ले जा सकता है। यानी ये सब सोनिक भी हो सकता है और अगर ज़रूरत पड़ी तो सुपर सोनिक रफ्तार भी पकड़ सकता है। तुर्की ने इंजन की मुकामी तैयारी पर इसलिए जोर दिया क्योंकि तारीख गवाह है कि जब भी तुर्की ने कोई बड़ा दफाई कदम उठाया तो मगरबी ममालिक ने इंजन या कलीदी पुर्जों की सप्लाई रोक कर इसकी स्पीड को ब्रेक लगाने की कोशिश की। लेकिन अब गेज़गिन के साथ ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि इसका दिल यानी इसका इंजन मुकम्मल तौर पर तुर्क है। अब आइए इसकी गाइडेंस सिस्टम की बात करते हैं। इस मिसाइल में जीपीएस के साथ साथ इनर्शियल नेविगेशन सिस्टम भी दिया गया है, लेकिन जंग के दौरान जीपीएस को जाम कर दिया जाता है, जिसे जैमिंग कहते हैं। रूस और चीन के पास बहुत एडवांस्ड जीपीएस टेक्नोलॉजी है, तो अगर जीपीएस काम ना करे तो क्या होगा? तो जनाब, इस मिसाइल में एक सीन मैचिंग एरिया कोरिलेटेड टेक्नोलॉजी भी है। इसका मतलब है कि इस मिसाइल की नाक में एक इंतहाई हसास कैमरा और सेंसर लगा है जो ज़मीन की तस्वीर खींचता है और इसे पहले से फीड की गई सैटेलाइट इमेजेस से मैच करता है। अगर जीपीएस बंद भी हो जाए और दुश्मन इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर करे भी तो ये मिसाइल दुश्मन के पावर प्लांट, किसी पुल या सुरंग को देखकर पहचान लेगा और इसे तबाह कर देगा। यह अपने आखिरी लम्हात में इंफ्रारेड सीकर भी एक्टिवेट करता है ताकि अगर टारगेट ज़रा सा भी हिला हो तो ये गर्मी के अखराज को फॉलो करते हुए इसे जा मारे। एक और चौंका देने वाली चीज़ जो इस मिसाइल में शामिल की गई है वो है दो तरफा डाटा लिंक। इसका मतलब है कि एक दफ़ा जब आपने मिसाइल दाग दिया और वो परवाज कर रहा है तो अगर अचानक आपको पता चले कि असली टारगेट तो कहीं और चला गया है या आप किसी और ज़्यादा अहम हदफ को निशाना बनाना चाहते हैं तो आप दौरान परवाज ही इसका टारगेट बदल सकते हैं। और टारगेट मिलिट्री के बजाय सिविलियन एरिया निकले तो आप इसे फ़ज़ा में ही खुदकुशी का सेल्फ डिस्ट्रक्ट कमांड दे सकते हैं।
یہ فیچر اس میزائل کو انتہائی ذمہ دار اور درست ہتھیار بناتا ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ صرف تکنیکی کمال نہیں ہے بلکہ اس کے جیو پولیٹیکل مضمرات کیا ہیں۔ ترکی ایک ایسا ملک ہے جو نیٹو کا رکن ہونے کے باوجود اپنی خود مختار خارجہ پالیسی رکھتا ہے۔ ترکی نے دیکھا کہ امریکہ اور برطانیہ ٹاماہاک اور سٹارم شیڈو میزائلوں کو استعمال کر کے کس طرح دنیا میں اپنا رعب جماتے ہیں۔ فرانس کے پاس بھی اپنا اسکیلپ کروز میزائل ہے، تو ترکی نے سوچا کہ اگر ہمیں خطے میں ایک بڑی طاقت بننا ہے تو ہمارے پاس اپنا ڈیپ سٹرائک ڈیٹرنس ضرور ہونا چاہیے، اور یہیں سے گیزگن کا آئیڈیا آیا۔ اس میزائل کا نام ہی اس کی نیت بتاتا ہے۔ گیزگن کا مطلب ہے گھومنے والا یا سیاح، مطلب ایک ایسا سیاح جو دشمن کے ملک کی سیر کرنے نکلتا ہے اور جہاں سے گزرتا ہے تباہی مچا دیتا ہے۔ پاکستان کے حوالے سے یہ خبر انتہائی دلچسپ ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان اور ترکی کے درمیان دفاعی تعاون بہت گہرا ہے۔ ہم نے مل کر ملگم کلاس کارویٹ بنائے ہیں، ہم نے مل کر ہیلی کاپٹرز پر کام کیا ہے، اور ہمارے درمیان ٹیکنالوجی ٹرانسفر کا ایک بہترین نظام قائم ہے۔ پاکستان کے پاس پہلے سے ہی اپنا کروز میزائل پروگرام موجود ہے جس میں بابر اور راد میزائل شامل ہیں، لیکن گیزگن جیسے جدید ٹربوجیٹ اور گائیڈنس ٹیکنالوجی کی آمد سے ظاہر ہے کہ دونوں ممالک کے انجینئرز ایک دوسرے سے سیکھیں گے اور پاکستان کے اپنے کروز میزائل پروگرام میں مزید بہتری آئے گی۔ یہ صرف ایک میزائل نہیں ہے بلکہ یہ ایک پورے دفاعی ایکو سسٹم کی علامت ہے۔ اب آتے ہیں اس میزائل کی ڈپلائمنٹ کی طرف۔ ترکی نے واضح کیا ہے کہ یہ میزائل بحریہ کے لیے ایک سنگ میل ثابت ہوگا۔ ترکی اپنی استنبول کلاس فریگیٹس پر اس میزائل کو انٹیگریٹ کر رہا ہے۔ ذرا تصور کیجئے کہ ایک ترک فریگیٹ بحیرہ روم میں کھڑی ہے اور وہ وہاں سے 1000 کلومیٹر دور واقع کسی بھی خطرے کو بے اثر کر سکتی ہے۔ یہ فریگیٹ اپنے 16 سیلز والے VLS یعنی ورٹیکل لانچ سسٹم میں ان میزائلوں کو بھر کر ایک تیرتی ہوئی تباہی بن جائے گی۔ اس کے علاوہ ترکی اپنی قومی ابدوزوں یعنی میلڈن منصوبے کے تحت انہی ابدوزوں سے فائر کرنے کی صلاحیت بھی حاصل کر رہا ہے۔ جب کوئی میزائل پانی کے اندر ابدوز سے داغا جاتا ہے تو اسے ٹریک کرنا تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے۔ گیزگن میزائل کو اس طرح ڈیزائن کیا گیا ہے کہ اس کی جسمانی ساخت میں اینگولر پینلز استعمال ہوئے ہیں اور اس پر ریڈار ایبزاربمنٹ میٹیریل یعنی ریم کی کوٹنگ کی گئی ہے تاکہ یہ ریڈار پر نظر نہ آئے۔ اسے دیکھ کر ایسا لگتا ہے جیسے یہ کوئی ایلین ٹیکنالوجی ہے جو فضا میں پگھل کر غائب ہو جاتی ہے۔ اس کے ریڈار کراس سیکشن بہت چھوٹی ہے جسے لو RCS کہتے ہیں، جس کی وجہ سے S-300 یا S-400 جیسے ایڈوانسڈ ایئر ڈیفنس سسٹم بھی اسے پکڑنے میں پریشانی محسوس کرتے ہیں۔ اور جب بات درستگی کی ہو تو یہ میزائل سرکولر ایرر پروبیبل یعنی CEP کے حساب سے 5 میٹر سے بھی کم کی درستگی رکھتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اگر کسی عمارت کے مخصوص کمرے کی کھڑکی کو نشانہ بنانا ہے تو یہ اسی کھڑکی سے گھس کر اندر جائے گا، دروازے سے نہیں۔ اس قسم کی پن پوائنٹ ایکوریسی وہ خصوصیت ہے جو کسی بھی ملٹری آپریشن کی کامیابی کی ضمانت ہوتی ہے۔ دوستو، ایک اور اہم نقطہ یہ ہے کہ ترکی نے اس میزائل کو نیٹو کے معیارات کے مطابق بنایا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کبھی ترکی چاہے تو وہ اسے اپنے دیگر اتحادیوں کو بھی ایکسپورٹ کر سکتا ہے۔ حالانکہ فی الحال یہ ایک انتہائی حساس ٹیکنالوجی ہے اور شاید ترکی اسے صرف اپنے انتہائی قریبی دوستوں کے ساتھ ہی شیئر کرے۔ اس سے ترکی کی دفاعی صنعت میں $1 ارب کی نئی مارکیٹ کھلنے کی توقع ہے، کیونکہ بہت سے ممالک امریکی ٹاماہاک کی پابندیوں سے تنگ آ چکے ہیں اور وہ ایک متبادل چاہتے ہیں۔ ترکی کی یہ کامیابی اس لیے بھی منفرد ہے کیونکہ اس نے یہ سب کچھ بہت محدود وقت میں کر دکھایا۔ چند سال پہلے تک ترکی کے پاس اس قسم کی ٹیکنالوجی کا کوئی ٹھوس ثبوت نہیں تھا، لیکن آج وہ دنیا کے ان چند ممالک کی صف میں کھڑا ہے جو زمین سے زمین پر مار کرنے والے طویل فاصلے کے کروز میزائل بنا سکتے ہیں۔ یہ ان ممالک کے لیے ایک بہت بڑا پیغام ہے جو ترکی کو اپنی روایتی ٹیکنالوجی پر انحصار کرنے پر مجبور کرنا چاہتے تھے۔ اب آخر میں آپ کے ذہن میں یہ سوال ضرور آ رہا ہوگا کہ یہ میزائل بیلسٹک میزائل سے کیسے مختلف ہے؟ تو بیلسٹک میزائل ایک راکٹ کی طرح خلا میں جاتا ہے اور وہاں سے واپس زمین پر آتا ہے۔ اس کا ایک متعین پیرابولک راستہ ہوتا ہے جسے ریڈار آسانی سے پکڑ لیتے ہیں، جبکہ کروز میزائل بالکل زمین سے چپکا ہوا کسی عقاب کی طرح اپنے شکار پر جھپٹتا ہے۔ یہ ہوا میں موجود ہے تو لیکن آپ اسے دیکھ نہیں سکتے۔ یہ ایک سائلنٹ کلر ہے اور گیزگن تو اس میدان میں ایک نئے دور کا آغاز ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ترکی کے مہلک گیزگن کروز میزائل کی کہانی۔ پاکستان بھی انشاءاللہ اسی راستے پر گامزن ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو نیچے لائک کا بٹن دبانا نہ بھولیں
اور ہاں کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مستقبل میں پاکستان اور ترکی مل کر جدید ترین کروز میزائل بنا سکتے ہیں؟ آپ کی رائے میرے لیے بہت اہم ہے۔ اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں تاکہ پوری قوم کو اپنے دوست ملک کی اس شاندار کامیابی کا علم ہو سکے۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔